अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। आज मैं आपकी खिदमत में यकम मुहर्रमुल हराम के दिन का एक बहुत ही आसान और शानदार वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से इंशाअल्लाह बाफजले खुदा सालों पुरानी हाजात आपकी पूरी होंगी, दुआएं कबूल होंगी, तमाम मकासद में आपको कामयाबी मिलेगी। याद रखें, आज का वजीफा, आज का अमल जो बंदा कर लेगा वो अल्लाह की मदद का हकदार ठहराएगा, यानी अल्लाह की मदद उसे जरूर मिलेगी। जब भी वो किसी मुश्किल में मुब्तला हो, परेशानी में मुब्तला हो या उसकी कोई हाजत पूरी ना हो रही हो, दुआ कबूल ना हो रही हो, तो अल्लाह की गैबी मदद उस बंदे के लिए जरूर आएगी। क्योंकि जब हमने अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारना है, कुरानी लफ्ज पढ़ के अल्लाह को पुकारना है, तो अल्लाह करीम हमारी फरियाद जरूर सुनेगा, हमारी दुआओं को जरूर सुनेगा। याद रखें, मुहर्रमुल हराम का महीना बड़ी बरकतों वाला, बड़ी रहमतों वाला महीना है। मुहर्रमुल हराम के पहले 10 दिन इतनी बरकत वाले हैं। इन 10 दिनों में अगर आप रोजाना की बुनियाद पे वज़ाइफ करेंगे तो इंशाअल्लाह दिन को अगर आपने वज़ाइफ किया होगा तो शाम होने तक आपकी हाजात पूरी होंगी। अगर आपने शाम को वजीफा किया है तो सुबह होने तक आपकी दिली मुरादें जरूर पूरी होंगी, बशर्त ये आपका यकीन पक्का होना चाहिए। जिस बंदे का यकीन पुख्ता होगा अल्लाह की जात पे, अल्लाह करीम उस बंदे का काम भी उतना ही पक्का करेगा जितना उसका यकीन पक्का होगा। याद रखें, जब हम पूरे यकीन के साथ अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह करीम जरूर अता करता है, लेकिन जब हम शक रख के मांगते हैं तो अल्लाह करीम भी कहता है जा तू देख ले मेरे सिवा तुझे देता कौन है। फिर अल्लाह हमें आजमाइश में डाल देता है। और याद रखें, अल्लाह की आजमाइश, अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त है, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम गुनाहगार लोग हैं, हमें चाहिए अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाएं, रोएं, आजिज़ी अख्तियार करें, अल्लाह से दुआएं मांगे। आज का अमल, आज का वजीफा अगर आप कर लेंगे यकम मुहर्रम वाले दिन, अल्लाह करीम आपके घर में बेबहा बरकतें अता फरमाएगा। नंबर 2, रिज़्क और दौलत की आपके घर में रेल फेल होगी। नंबर 3, आपका कारोबार वसी और कुशादा होगा। नंबर 4, जिन लोगों की तनख्वाहें कम हैं उनकी तनख्वाहों में इजाफा होगा। इसके अलावा आपको हर मकसद में कामयाबी मिलेगी, हाजात पूरी होंगी, दुआएं कबूल होंगी, अल्लाह की मदद आपको मिलेगी। जब भी आप किसी मुसीबत में मुब्तला हो, परेशानी में मुब्तला हो, तो अल्लाह करीम आपको दर दर पे ठोकरें खाने नहीं देगा, बल्कि गैबी तरीके से आपकी मदद करेगा। कोई फरिश्ते को इंसानी शक्ल में भेजेगा जो आके आपकी मदद करेगा। जो बंदा अल्लाह की रहमत के साए तले आ जाता है वो बंदा फिर अल्लाह की हिफाजत में होता है। उस बंदे का कोई कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता, क्योंकि बंदा जब अल्लाह की हिफाजत में होगा तो उसे कोई जानी या माली नुकसान भी नहीं होगा। यहाँ तक कि आप चोरी डकैती और जानी नुकसान से भी, माली नुकसान से भी महफूज रहेंगे। अब मैं आपको अमल और वजीफा बताती हूँ। आगे चल के आपको मैं कुछ मुख्तसर सी फजीलत मुहर्रम के हवाले से और चंद हदायत बताऊंगी। अगर आप उन हदायत पे अमल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह 100% गारंटी है कि आपकी दुआएं कबूल होंगी। आप जो मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा। याद रखें, ये मौका साल बाद आता है। ये दिन बड़े मुबारक हैं, बड़े कीमती दिन हैं। अगर हमने इन दिनों से, इस वक्त से, इस महीने से फायदा ना उठाया तो हो सकता है सारा साल हम इन तमाम फवायद से महरूम रहें। लेकिन चंद ही मिनट का अमल होगा, चंद ही टाइम लगेगा इस वजीफे को करने के लिए, लेकिन इसके फायदे बरकत देखकर आप खुद हैरान हो जाएंगे। इतना बड़ा इनाम, छोटा काम बड़ा इनाम।
اللہ کریم آپ کے تمام بگڑے ہوئے معاملات کو سلجھا دے گا، آپ کی دعاؤں کو قبول کرے گا، جو مانگیں گے آپ کو ضرور ملے گا۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتاتی ہوں۔ بہت سے لوگوں نے کامنٹ باکس میں کہا تھا کہ آپ وظائف پہلے بتا دیا کریں، فضائل بعد میں بتا دیا کریں۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، توجہ سے سن لیں اور نوٹ بھی فرما لیں۔ وظیفہ بتانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ جو لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کے بٹن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ایک نیا چینل مانو فوڈ سیکرٹس کے نام پہ شروع کیا ہے، اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، توجہ سے سن لیں اور نوٹ بھی فرما لیں۔ یکم محرم والے دن پورا دن آپ کے پاس ہوگا، جب آپ کا دل چاہے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ یعنی نماز فجر سے لے کر نماز مغرب سے پہلے پہلے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ یکم محرم والے دن اگر آپ نے عمل کرنا ہے تو یہ ٹائم ہوگا۔ اگر آپ نے یکم محرم کے علاوہ اس وظیفے کو کرنا ہے تو پھر آپ کے پاس پورا دن ہوگا۔ یعنی آپ 2 محرم والے دن اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ کر سکتے ہیں، 3 محرم کے دن بھی اگر آپ اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن یکم محرم والے دن آپ نے اس وظیفے کو نماز مغرب سے پہلے پہلے کرنا ہے۔ اگر آپ نے دوسرے دنوں میں اس وظیفے کو کرنا ہے تو پھر آپ دن میں بھی جب مرضی کر لیں، رات کو بھی جب مرضی کر لیں، لیکن یکم محرم والے دن آپ نے نماز فجر سے لے کر نماز مغرب کے درمیان میں اس وظیفے کو مکمل کر لینا ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے بھونے ہوئے چنے لینے ہیں۔ بھونے ہوئے چنے ہر دکان سے مل جاتے ہیں، سٹور سے مل جاتے ہیں، کریانے کی دکانوں سے بھی مل جائیں گے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ 1 مٹھی بھر آپ نے بھونے ہوئے چنے لینے ہیں۔ 20 روپے یا 30 روپے کے آپ نے چنے منگوانے ہیں اور 1 مٹھی بھر، آپ کی مٹھی میں جتنے چنے آئیں گے اتنے چنے لینے ہیں آپ نے، ایک پلیٹ میں آپ نے رکھ دینے ہیں اور آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 313 مرتبہ آپ نے اللہ الصمد کا ورد کرنا ہے۔ اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ 313 مرتبہ اللہ الصمد پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ آپ نے یا غنیوں، یا غنیوں، یا غنیوں کا ورد کرنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے۔ یعنی ذکر الہی میں مشغول ہونے کے بعد، وظیفہ کرنے کے بعد خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا میں نے اس عمل کو خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما، میری حاجات کو پورا فرما، خواہشات کو پورا فرما۔ مولا تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو رحم کرنے والا ہے، ہمارے حالوں پہ رحم فرما، ہمیں کسی کا محتاج نہ بنا، ہماری غیبی مدد فرما، ہمیں رزق اور دولت سے نواز دے، اپنے خزانوں سے عطا کر، مولا دنیا اور آخرت کے خزانوں سے ہمیں مالا مال کر دے، رزق اور دولت کے بند دروازوں کو ہم پہ کھول دے، محرم الحرام کے صدقے، حسن حسین کے صدقے، یا اللہ پنجتن گھرانے کے صدقے، آقا دو عالم تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری تمام دعاؤں کو سن لے، قبول فرما۔ ہم جس چیز کا تجھ سے سوال کرتے ہیں وہ چیز ہمیں فوراً عطا کر۔ یکم محرم والے دن جب آپ نے وظیفہ کر لینا ہے، چنے کے دانے پہ آپ نے پھونک مار دینی ہے، ان چنوں کو آپ نے اپنے گھر کی چھت پہ دردرا سا کر کے رکھ دینا ہے۔ یعنی آپ کسی چیز میں ڈال کے اسے ہلکا سا اوپر سے کوٹ لیں، یعنی اس کے چھوٹے چھوٹے ذرات بنا لیں، دردرا سا کر کے آپ نے اپنے گھر کی چھت پہ ڈال دیں، یا جہاں آپ کو مٹی نظر آ رہی ہے، جہاں کیڑے مکوڑے کھا سکیں آرام سے، آپ وہاں چنوں کو ڈال سکتے ہیں، یا کسی جانور کو آپ ڈال دیں تاکہ چرند پرند کھائیں، آپ کو اور مجھے دعائیں دیں۔ جب آپ اپنے گھر کے چھت پہ چنوں کو ڈال دیں گے، ایک صاف برتن میں پانی رکھ دیں گے چھاؤں میں، چرند پرند کھا کے آپ کے لیے اللہ سے دعائیں کریں گے کہ مولا اس گھر میں خیر و برکتیں عطا فرما اور اس گھر کا رزق کبھی تنگ نہ ہونے دینا، اس گھر کی دولت کو وسیع و کشادہ کرنا۔ جب چرند پرند بھی ہمارے لیے دعائیں کریں گے، ہم خود اللہ کو اللہ کے ناموں سے پکار کے یاد کریں گے، دعائیں مانگیں گے تو ہماری دعاؤں کو
قبول شرفیت کا اعزاز ضرور ملے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔